ਨਹੀਂ ਜਸ਼ਨ ਮੈਂ ਤਨਹਾ ਹਾਏ ਰਾਗਈ ਤਨਹਾ ਜਸ਼ਨ ਮੈਂ ਤਨਹਾ ਤੂੰ ਵਤਨੀ ਯਾਦ ਆਇਆ ਨਦਰ ਪਾਣੀ ਬੇ ਮਸਤਸ਼ਾ ਦਾ ਹਰ ਯਾਦ ਆਇਆ ਹਾਏ ਭਾਈ ਦੀ ਆਸ ਹੈ ਆਪੀ ਹਰ ਚੀਜ਼ ਲੈ ਕੇ ਘਰ ਸੇ ਚਲੀ ਥੀ ਜਾਨਾ آئی تو وطن کفن یاد اگر ناراض نہ ہو جاؤ میں زندگی میں پہلی بار گجرات مدینے شاہ میں غریبوں کی مجلس پڑھ رہا ہوں ہو سکے تو غریبان کے بٹن کھول کے کفے الٹ کے سارے کہو انا للہ وانا الیہ بج گیا روئے رسول کا چراغ بج گیا روئے رسول کا چراغ مدینے والوں قرآن کے علاف کو آگ لگی قرآن کی آیتیں بے ندا ہو کے باہر آ گئی اولاد نبی دشت بلا شام غریبا لبندائی ماتم کرنے اولاد نبی دشت بلا شام غریبا شبیر کا سر تن سے جدا شام ماتم اولاد نبی دشت بلا شام غریبا شبیر کا سر تن سے جدا شام غریبا موزم جے ماتم کر رہی میں نو آنکھیں پہ ساری رات ہونے میری گل سمجھی اولاد نبی دشت بلا شام غریبا شبیر کا سر تن سے جدا شام غریبا آغوش میں زہرا کی جو سونے کا ہے آدھی وہ ریت پہ ہے سو ہوا ماتم آغوش میں زہرا کی جو سونے کا ہے آدھی وہ ریت پہ ہے سو ہوا شام غریبا دریا کے کنارے پہ یہ کہتی تھی سکینہ چاچا میرا دامن بھی جلا شام ماتم میں سج گئے میں سج گئے ماتم دریا کے کنارے پہ یہ کہتی تھی سکینہ چاچا میرا دامن بھی جلا شام غریبا اکثریت مدینے میں سیدوں کی ہے سیدوں تمہیں دادی کی اتری چادر کی قسم ہے اس جملے پہ ہائی کیے بغیر رہ جانا غازی کو بلا لے وہ بچا لے تیری چادر یہ شبر نے زینب سے کہا شام غریبا ہائے حسین ہائے حسین غازی کو بلا لے وہ بچا لے تیری چادر یہ شمر نے زینب سے کہا شام غریبا اور کوئی تو مجھے باپ کے سینے پہ سلا دے دیتی تھی سکینہ یہ صدا شام غریبا کوئی تو مجھے باپ کے سینے پہ سلا دے دیتی تھی سکینہ یہ صدا شام غریبا عباس کا قاتل میری چادر نہ اتارے میں بھی یار شیعہ گھر کا بچہ ہوں عباس کا قاتل میری چادر نہ اتارے کرتی رہی زینب یہ دیا شام ماتم ماتم محفل کے عباس کا قاتل میری چادر نہ اتارے کرتی رہی سیدہ آج اس کا شیر میں پڑھوا اور قیامت ہی کرتی رہی زینب یہ دعا شام غریبا مجھے نہیں پتا جو بندے مقروض ہیں اس بی بی کے وہ ماتم کریں گے مقتل میں تڑپتا رہا
شبیر کا لاشا لینا کوئی فضا کو لگا ماتم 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 مقتل مطلب تارا شبیر کا لاشا لینا کوئی فضا کو لگا شام غریبا دو بیٹیاں پامال ہوئی آل نبی کی سيد عمر معاف کرے دو بیٹیاں پامال ہوئی آل نبی کی کچھ ظلم ہوا اتنا بڑا شام غریب اکبر کی سبھی ماں کا سر لال ہوا ہے جب فاتحہ اکبر کا پڑھا ماتم جب فاتحہ اکبر کا پڑھا شام غریباں سیدو غیر سیدو لٹے ہوئے خیمے ہیں اجڑے ہوئی سیدیاں زخمی کان ہیں سروں سے خون بہ رہا ہے اجڑ گیا زہرا کا باغ بجھ گیا رویہ رسول کا چراغ جس وقت تم بیٹھے ہو اس وقت کربلا کے جنگل میں ایک شے نیچے سے اوپر آئی ہے ایک شے اوپر سے نیچے آئی ہے ایک شے چاروں طرف گھومی ہے جو شے نیچے سے اوپر گئی ہے وہ غریب کا سر تھا جو لوگوں میں آیا جو شے اوپر سے نیچے آئی وہ جبرائیل فرشتہ تھا جو سجائے لیتا تھا قد کو دیدر حسین پہرنے کربلا اور جو شے چاروں طرف گھومی ہے معاف کر دینا وہ تمہاری میری آقا وادی سیدہ زینب چادر اتری ہوئی کانوں کے بتوں میں رہے تھے دونوں ہاتھ سے ماتم کر کے کہہ رہی تھی اور راستہ میں یومن بھائی کا راشا بنا اور راستہ دے دو میرا پیاسا مارا گیا ماتم اور راستہ دے دو میرا زخمی مارا گیا اور میں حسین اے حسین میں حسین کا لاشا بنا لوں ہو گیا زخمی شہید چاروں طرف اکٹھی آگ لگا دی مسلمانوں نے غلط پڑھا جاتا ہے علی کی بیٹیوں ایک خیمے سے دوسرے خیمے دوسرے سے تیسرے نا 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 ان حرام زادہ نے چاروں طرف آگ لگائی ہے ذوالفشا میں یہی چھوڑ دیتا قرآن کی قسم ہے مجھے وہ سمجھے گئے میرے پاکستان سے صبح چلے جانے میرے رونے پہ دلے میں پڑھ رہا ہوں سیدادے تم میں کمیز کا بیٹا ہوں میں پندرہ محرم کو آؤں گا جس میں سے قتل کرے مجھے کہے میں کتاب لے آؤں گا یہ کتا تازیہ نہ لے کے علی کی بیٹی کے دروازے پہ آئے میری شہزادی کو یقین ہو گیا میری چادر لوٹنا چاہتا ہے علی کی بیٹی نے سر پہ ہاتھ رکھا ہے اس کتے نے تازیہ نے مارنے شروع کیا ہے زینب کے اس ہاتھ سے خون شروع ہوا علی کی بیٹی نے بجھا دے یہ چراغ بجھا دے یہ چراغ علی کی بیٹی نے یہ ہاتھ رکھا اس بازو سے خون شروع ہوا زینب نے یہ بازو رکھا آخری چمڑا اگر ماتم کر لو جب اس بازو سے خون شروع ہوا اللہ جانے کیا کیا زینب نے پھر اتنا مارا اس کتے نے شام غریبوں سے لے کر قبر کی رات تک زینب قبر کے پل نہیں سو سکی اور جب کسی دیوار سے قبر لگتی تھی آواز آتی تھی افراس اور میرا خون آخری چمرا ہو گئی شام بجھ گئے چار لٹ گئی علی کی بیٹیاں جل گئے خیمے اتر گئی چادریں ہو گئے یتیموں کی کان زخمی اتر گئے گوشوارے لٹی ہوئی بچیوں کو یتیم سیدادیوں کو
اکٹھا کر کے علی کی بیٹی نے کہا اماں فضا اب کیا کریں فضا نے کہا بچے ڈرے ہوئے کوئی ایسی بی بی پہرا دے جس کی آواز غازی سے ملتی ہے فضیل نے کہا یہ بچے عباس کی آواز پہ مطمئن ہوتے ہیں علی کی بیٹی نے کہا اماں تمہیں نہیں پتا میرا لہجہ میرے بابا سے ملتا ہے اماں تمہیں نہیں پتا میرا لہجہ میرے غازی سے ملتا ہے جلے ہوئے خیمے کی جوب اٹھائی غازی کی ملکہ نے آواز آیا الحافظ والحفیظ الحافظ والحفیظ علی کی بیٹی پہرا دے رہی ہے یا اچانک حبش کی ملکہ نے کہا بی بی کوئی گھوڑے سوار آ رہا ہے علی کی بیٹی نے کہا جا اماں اس گھوڑے سوار سے گئے علی کی بیٹی کہتی ہے میں سچی ماں کی بیٹی ہوں ہمارے پاس اب کوئی شہر ہی نہیں میرے بچے ڈرے ہوئے ہیں میرے بچے یتیم ہیں یتیموں کے پاس نہ آئے جا کے فضا نے روکا گھوڑے سوار نہیں رکا اس نے کبھی بھی نہیں رکتا جلال میں آ گئی علی کی بیٹی آگے بڑی دور سے آواز دی گھوڑا سوار رک جا گھوڑا سوار نہیں رکا دوسری بار زینب نے جلال میں کہا نہیں رکتا بلاؤں عباس کو عباس کا نام آیا گھوڑے سوار کا ماتھا رکابوں میں نہ لگا آواز آئی زینب بیٹا اور میری زخمی بیٹی بیٹا کس کو بلاؤ گی باپ کی آواز زینب کے کان پہ پڑی اور سیدو مدینے والو ایمان سے بتاؤ انتخاب شاہ حق یہی بنتا تھا کہ زینب طلب کے باپ کے قریب آتی کہتی بابا میرا اکبر مارا گیا بابا میرا عباس مارا گیا زینب باپ کے پاس نہیں گئی اجڑی ہوئی سیدوں زادیوں کے پاس آ کے علی کی بیٹی نے ہاتھ باندھ کے کہا لیلا فروا کلثوم رقیہ کبرا سکینہ اور کسی کے پاس کوئی کپڑا ہو اور کسی کے پاس کوئی چادر ہو اور میرا غیرت مند بابا نہیں آتا ماتا اور میرا غیرت مند بابا ہے اور کوئی مجھے چادر دے علی بیٹیوں کے قریب آئے آخری جملہ علی بیٹیوں کے قریب آئے بیٹیوں نے حالا بنایا علی نے ایک ایک کو پرسہ دینا شروع کیا کسی نے کہا میرا سروں والا مارا گیا کسی نے کہا میرا یوسف مارا گیا کسی نے کہا میرے آنا محمد مارے گئے کسی نے کہا میرا اصغر مارا گیا علی ایک ایک بی بی کو تسلی دے رہے تھے میری مائیں آخری جملہ یا اچانک علی نے پوچھا زینب میری سکینہ کہاں ہے زینب میرے حسین کے سینے کا تعویذ کہاں ہے زینب نے کہا بابا وہ سامنے بیٹھ کے رہ رہی ہے علی نے دونوں پائیں پھیلائی کہا سکینہ مجھے ملتی نہیں سکینہ نے کہا سلام علیکہ یا امیر المومنین ہم مومنوں کا امیر میرا سلام علی نے کہا سکینہ میں تیرا لگتا ہے کچھ نہیں تو نے میرا نام لے لیا لکب لیا ہے اب رو نہ رو تیری مرضی سکینہ نے کہا دادا ناراض نہیں ہونا آج پہلی بار پتا لگا ہے زینب امیر کی بیٹی ہے اور میں غریب کی بیٹی ہوں اور دادا اپنی بیٹی کی ایک آواز سنی ہے اور نجب چھوڑ کے آگے اس وقت کہا تھے جب شمر کا ایک ہاتھ میرے باپ کی زلفوں میں تھا کھنجر والا ہاتھ گردن پہ تھا میں کہتی رہی کوئی بچا لے اور میرا بابا ماتم ہے